انگریزوں نے اس ملک کے ساتھ سچا پیار کبھی نہیں کیا تھا، اسے نو آبادیاتی ملک کی حیثیت سے صرف دیکھا تھا۔ یہاں انگریزوں نے صرف فوج بھیجی تھی اور فوج کے کچھ نمائندوں کے ذریعے یہیں کی عوام کو استعمال کر کے یہاں کی عوام پہ حکومت کرتے تھے، یہاں کے خیرات اٹھا کر چرا کر اپنے ملک لے جایا کرتے تھے۔ اس ملک سے انہوں نے لیا ہی لیا ہے، دیا اس ملک کو انہوں نے کیا ہے۔ اس سلسلے میں اگر آپ دیکھیں گے، انگریز واقعی معنوں میں اس ملک کو غلام بنا کر، یہاں کی خیرات لوٹ کر، یہاں کے لوگوں کو بے بس بنا کر، مجبور بنا کر، یہاں سے لوٹنے والے لٹیرے بن کر ہی یہاں سے گئے۔ یہ اس ملک کی تاریخ کی بہت بڑی سچائی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، لوگ کہتے ہیں کہ ہندوستان پر انگریزوں کے دو بڑے احسان ہیں کہ انہوں نے دو بڑی چیزیں اس ملک کو دی، ایک ریلوے کا نظام ہے اور دوسرا پوسٹل نظام جسے ہم ڈاک کا نظام کہتے ہیں۔ یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو انگریز کی دین ہیں، جس نے انگریز کے جانے کے بعد بھی اس ملک کا بڑا فائدہ کیا۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، یہ دو بڑے احسان جسے دنیا احسان کے طور پہ گناتی ہے، یہ دو باتیں بھی انگریز نے یہاں کی عوام کے مفاد کی خاطر نہیں قائم کی تھی، اس کی اپنی فوجوں کی منتقلی کے لیے اور اس کے اپنی پیغام رسانی کی سہولت کے لیے، یہ دو کام بھی انہوں نے اپنے مفاد کے لیے کیے تھے۔ خیر سے باقی رہ گئے تو بعد میں ہندوستانیوں کے کام آ گئے۔